28 अप्रैल 1945 को इटली के शहर मिलान में कुछ लोगों की लाशें लाकर लटकाई गई और उन्हें पत्थर मारे गए। इनमें एक लाश इटली के साबिक डिक्टेटर और एडोल्फ हिटलर के दोस्त मुसोलिनी की थी। ये उस डिक्टेटर का अंजाम था जिसने इटली पर 20 साल से ज्यादा अरसे तक हुकूमत की थी। वो इटली में इतना मकबूल था कि उसके चाहने वालों ने उसकी लाश को भी कब्र से निकालकर अपनी मर्जी की जगह पर दफन करने की कोशिश की। मुसोलिनी का उरूजो जवाल कैसे हुआ? मुसोलिनी 29 जुलाई 1883 को इटली के शहर प्रीडिपियो में पैदा हुआ था। उसका बाप एक लोहार था और मां कैथोलिक स्कूल टीचर थी। उसके वालिद ने मैक्सिको के एक अनजहानी सदर बेनिटो जुआरेज के नाम पर अपने बेटे का नाम बोनेटो रखा था और साथ में अपना खानदानी नाम मुसोलिनी भी लगा दिया। तो इस तरह इस बच्चे का नाम पड़ गया बोनीटो मुसोलिनी। मुसोलिनी अपने 3 बहन भाइयों में सबसे बड़ा था। उसका एक छोटा भाई था और उसके बाद एक छोटी बहन थी। मुसोलिनी को सोशलिज्म अपने वालिद से विरसे में मिला था क्योंकि उनका वालिद भी सोशलिस्ट नजरिया रखता था। वो लोहे का काम करने में अपने वालिद की मदद करते थे। उनके वालिद ने उनकी सियासी तरबियत की और 19वीं सदी की बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात के मुतालिक उन्हें बताते थे। मुसोलिनी ने कम्युनिज्म के बानी कार्ल मार्क्स के नजरियात के मुतालिक भी अपने वालिद से कुछ सुना था। वो कार्ल मार्क्स की शख्सियत के सहर में मुब्तला हो चुके थे। जब मुसोलिनी स्कूल जाने की उम्र को पहुंचे तो उन्हें एक बोर्डिंग स्कूल में दाखिल करा दिया गया, लेकिन वो वहां बच्चों के साथ मारपीट करते थे। एक बार उन्होंने चाकू से स्कूल के एक बच्चे को जख्मी भी कर दिया। उस पर स्कूल की इंतजामिया ने उन्हें सख्त सजा दी। जवान होने के बाद मुसोलिनी सियासी सरगर्मियों में खुलकर हिस्सा लेना शुरू कर दिया। इटली में उन्हें कोई काम नहीं मिला तो वो मुलाजमत की तलाश में स्विट्जरलैंड चले गए। इस सफर के दौरान भी उन्होंने कार्ल मार्क्स की एक तस्वीर जेब में रखी हुई थी। स्विट्जरलैंड में वो एक ट्रेड यूनियन में शामिल हो गए और मजदूरों के हक में तहरीक चलाने लगे। स्विस हुकूमत ने उन्हें गिरफ्तार करके जिला वतन कर दिया। मुसोलिनी इटली वापस लौट आए और एक स्कूल में टीचर की जॉब कर ली, लेकिन जल्द ही ये जॉब छोड़कर फिर ट्रेड यूनियन के लिए काम करने लगे। वो अखबारात में कम्युनिज्म के हक में कॉलम्स भी लिखते। इटली की हुकूमत कम्युनिस्ट ख्यालात को नापसंद करती थी और कम्युनिज्म के हामियों के खिलाफ क्रैकडाउन करती रहती थी। मुसोलिनी को भी अपने सियासी ख्यालात की वजह से कई बार जेल की हवा खाना पड़ी, मगर वो हर बार रिहा हो जाते थे। 1912 में उन्होंने लोटा डी क्लासी के नाम से अपना अखबार निकाला। उसके बाद वो एक और अखबार अवांती के भी एडिटर रहे और उसकी सर्कुलेशन दुगना कर दी। – 1914 में पहली जंग अजीम शुरू हुई तो इटली ने बरतानिया और फ्रांस की हिमायत में जर्मनी और ऑस्ट्रिया हंगरी से लड़ाई शुरू कर दी। इटली की हुकूमत ऑस्ट्रिया की एम्पायर खत्म करके उसके इलाके हथियाना चाहती थी। कम्युनिस्ट लोग इस लड़ाई के सख्त खिलाफ थे। मुसोलिनी ने भी शुरू में इसकी सख्त मुखालफत की, लेकिन जब जंग में इटली का पल्ला भारी होने लगा तो मुसोलिनी ने जंग की हिमायत शुरू कर दी। जब इनके दोस्तों ने एतराज किया तो मुसोलिनी ने कहा, कार्ल मार्क्स ने भी तो कहा था कि जंग के बाद ही इनकलाब आता है। जंग की हिमायत की वजह से मुसोलिनी और कम्युनिस्ट तबके की राहें जुदा हो गई। कम्युनिस्ट तबके ने मुसोलिनी का बायकाट कर दिया। मुसोलिनी भी खुलेआम उनसे नफरत का इजहार करने लगे। वो इटली में घूम फिर कर जंग के हक में तकरीरें करने लगे। फिर एक मौका पर वो खुद भी महाज पर पहुंच गए और दुश्मनों से लड़ने लगे। उनकी तकरीरों और जंग में शिरकत ने उन्हें अवाम की नजरों में हीरो बना दिया। उनकी अवामी शोहरत ने उन्हें पहली जंग अजीम के बाद के हालात से फायदा उठाने में मदद दी। मुसोलिनी को असल अरूज तब मिलना शुरू हुआ जब जंग अजीम खत्म होने पर भी इटली को उसकी मर्जी के फायदे नहीं मिल सके। इटली को सिर्फ ऑस्ट्रिया का इलाका ही मिला। जर्मन और ऑस्ट्रियन एम्पायर के बाकी तमाम इलाके या तो आजाद हो गए या फिर बरतानिया और फ्रांस जैसी नौआबादियाती ताकतों के कब्जे में चले गए। जंग की वजह से इटली माली बहरान का भी शिकार हो गया, जिसमें उसे बरतानिया और फ्रांस से कोई मदद नहीं मिल रही थी। इन हालात से फायदा उठाकर मुसोलिनी ने अपनी फाशिस्ट पार्टी बना ली। इस पार्टी के कारकुन स्याह वर्दी पहनते थे और यूरोप में ब्लैक शर्ट्स के नाम से मशहूर थे। ब्लैक शर्ट्स की मदद से मुसोलिनी ने इटली के कई शहरों पर कब्जा कर लिया। इटली की मरकजी हुकूमत और मुसल्लह अफवाज भी उनके सामने बेबस हो गई। 28 अक्टूबर 1922 को मुसोलिनी के हजारों ब्लैक शर्ट्स ने रोम का मुहासरा कर लिया।
رومن شہنشاہ مانویل III نے موسولینی کو ملک کا وزیر اعظم بنانے کا اعلان کر دیا۔ اس طرح یہ محاصرہ ختم ہوا اور موسولینی کا دور اقتدار شروع ہو گیا۔ موسولینی نے شروع میں عوامی فلاح کے بہت سے کام کیے۔ انہوں نے سڑکیں اور پل بنوائے، ملک کی زرعی نظام کو بہتر کیا۔ انہوں نے رومن کیتھولک عیسائیت کی مرکزی شہر ویٹیکن سٹی کو بھی آزاد ریاست تسلیم کر لیا۔ اس لیے پوپ پائس 11 نے موسولینی کو خدا کا تحفہ قرار دیا۔ لیکن موسولینی کی حکومت سے مزدور انتہائی ناخوش تھے۔ موسولینی نے مزدوروں اور کمیونسٹ طبقے پر بہت ظلم ڈھائے اور مزدور لیڈر جیلوں میں ڈال دیے گئے۔ 1931 میں شاعر مشرق علامہ اقبال نے بھی موسولینی سے ملاقات کی۔ وہ شروع میں موسولینی کی شخصیت سے بہت متاثر ہوئے اور ان پر شاعری بھی کرتے رہے۔ موسولینی کی شخصیت نے صرف علامہ اقبال کو ہی نہیں بلکہ جرمنی کے نازی لیڈر ایڈولف ہٹلر کو بھی بہت متاثر کیا۔ ہٹلر نے موسولینی سے متاثر ہو کر ہی جرمنی میں نازی انقلاب کا خواب دیکھا تھا۔ وہ موسولینی کو اپنا آئیڈیل سمجھتے تھے۔ 1933 میں جب ہٹلر جرمنی کا حکمران بنا تو اس نے موسولینی سے دوستانہ تعلقات قائم کیے۔ موسولینی ہٹلر سے ملنے جرمنی بھی آئے۔ انہوں نے ہٹلر کو خوش رکھنے کے لیے آسٹریا پر جرمنی کا قبضہ تسلیم کر لیا اور اٹلی میں یہودیوں کے خلاف بھی سخت کارروائیاں کی۔ موسولینی خود کو اٹلی کے شہنشاہ جولی سیزر سے کم نہیں سمجھتے تھے۔ وہ سیزرز کے مجسمے کے پاس کھڑے ہو کر اسی سٹائل میں عوام کو ہاتھ ہلاتے تھے۔ ان کی شدید خواہش تھی کہ پرانی رومن سلطنت جیسا بڑا امپائر قائم کریں۔ پھر دوسری جنگ عظیم میں انہیں یہ موقع مل گیا۔ 1939 میں جب دوسری جنگ عظیم شروع ہوئی تو موسولینی نے شروع میں جرمنی کا ساتھ دیا۔ اٹلی کی فوج جنگ کے لیے تیار نہیں تھی۔ موسولینی ایسے موقع کی تلاش میں تھے کہ جب وہ جنگ میں شامل ہوں تو ان کا نقصان زیادہ نہ ہو اور علاقے بھی زیادہ ملیں۔ جون 1940 میں جب جرمن فوجیں فرانس کو فتح کر رہی تھیں تو موسولینی نے برطانیہ اور فرانس کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ اٹلی کے طیاروں نے برطانیہ پر بمباری کی۔ فرانس کے کئی علاقوں پر بھی موسولینی کی فوج کا قبضہ ہو گیا۔ موسولینی نے یونان پر بھی حملہ کیا لیکن یونانیوں نے اپنی بہادری کی تاریخ رقم کر دی۔ انہوں نے اٹلی کی فوجوں کو بار بار شکست سے دوچار کیا۔ اپنی فوج کی شکستیں دیکھ کر موسولینی خود محاذ جنگ پر گئے اور ایک بلند ٹاور پر کھڑے ہو کر اپنی فوج کا حوصلہ بڑھاتے رہے، لیکن ان کی فوج پھر بھی آگے نہ بڑھ سکی اور یونانیوں نے انہیں مار کر بھگا دیا۔ اس موقع پر ہٹلر نے موسولینی کی مدد کی اور جرمن فوج نے یونان پر قبضہ کر لیا۔ یونان میں شکست کے علاوہ اٹلی کو اور محاذوں پر بھی شکست ہونے لگی۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے ایتھوپیا، صومالیہ اور لیبیا پر اٹلی کا قبضہ تھا، لیکن جنگ کے دوران یہ علاقے بھی اس کے ہاتھ سے نکلنے لگے۔ صومالیہ اور ایتھوپیا پر برطانوی فوج نے قبضہ کر لیا۔ لیبیا میں اٹلی کچھ کامیاب رہا۔ اٹلی اور جرمنی کی مشترکہ فوج نے جرمن کمانڈر رومیل کی کمان میں مصر پر حملہ کیا۔ ایک موقع پر فوج نہر سویز پر قبضے کے قریب پہنچ گئی تھی، لیکن یہاں برطانوی جنرل منٹگمری نے نومبر 1942 میں انہیں شکست سے دوچار کیا۔ اس کے 2 ماہ کے اندر جنرل اپنی فوج کے ساتھ لیبیا پر قبضہ کر چکے تھے۔ اٹلی کی یہ آخری نو آبادی بھی اس کے ہاتھ سے نکل گئی۔ موسولینی نے ہٹلر کی مدد کے لیے روس میں بھی فوج بھیجی تھی۔ اٹلی کی 8th آرمی نے جرمن آرمی کے ساتھ مل کر سٹالن گریڈ کی لڑائی لڑی، لیکن اس لڑائی میں ہٹلر کو بھی شکست ہوئی اور اٹلی 8th آرمی بھی تباہ ہو گئی۔ 1943 میں امریکی اور برطانوی افواج نے اٹلی کے جزیرے سسلی پر قبضہ کر لیا۔ اتحادیوں کے اٹلی پر براہ راست حملے کی وجہ سے اٹلی کی عوام بھی موسولینی کے خلاف ہو گئی۔ رومن شہنشاہ نے حالات کا رخ بھانپ کر موسولینی کو فوری طور پر وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹا دیا۔ موسولینی کو گرفتار کر کے ایک پہاڑی مقام پر قید کر دیا گیا، لیکن جرمن فوج نے ایک زبردست ریسکیو آپریشن کر کے انہیں چھڑا لیا اور شمالی اٹلی میں ان کی حکومت قائم کر دی۔ لیکن یہ کٹ پتلی حکومت تھی، علاقے کا اصل نظام تو جرمن چلا رہے تھے۔ 1945 میں جب ہٹلر کا نازی جرمنی بھی جنگ میں بے بس ہو گیا تو موسولینی نے سوئٹزرلینڈ کی طرف فرار ہونے کی کوشش کی۔ سوئٹزرلینڈ جنگ میں غیر جانبدار تھا اور وہاں پناہ لینے کا مطلب تھا کہ اتحادی طاقتیں موسولینی کو گرفتار نہیں کر سکتی تھی۔ موسولینی نے ایک بوڑھے فوجی کا روپ دھارا اور اپنی محبوبہ کے ساتھ سوئٹزرلینڈ جانے والے ایک قافلے میں شامل ہو گیا، لیکن وہ کمیونسٹ جس پر موسولینی نے ظلم ڈھائے تھے وہ انہیں ڈھونڈ رہے تھے۔ انہوں نے سوئٹزرلینڈ سے 25 کلومیٹر دور قصبے ڈونگو میں موسولینی کے قافلے کو گھیر لیا، موسولینی کو پہچان کر گرفتار کر لیا۔
اگلے روز ایک فائرنگ اسکواڈ نے موسولینی اور ان کی محبوبہ دونوں کو گولیوں سے بھون ڈالا، لیکن موسولینی نے موت کا سامنا بھی بڑی جرت سے کیا۔ انہوں نے اپنے قاتلوں سے کہا، تمہارا نشانہ خطا نہیں ہونا چاہیے، سیدھا میرے دل میں گولی مارنا۔ موسولینی، اس کی محبوبہ اور دیگر فاشسٹوں کی لاشیں ٹرک میں لاد کر میلان شہر میں لائی گئیں۔ یہاں انہیں الٹا لٹکا کر پتھر مارے گئے۔ آخر امریکی فوجی وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے لاشوں کو نیچے اتروا کر شہر کے باہر ایک قبرستان میں دفن کر دیا، لیکن موسولینی کے مخالفین اس قبر کی بے حرمتی کرتے رہے۔ اس پر موسولینی کے کچھ حامی لاش کو قبر سے نکال کر لے گئے۔ انہوں نے قبر پر ایک نوٹ بھی لکھ کر رکھ دیا کہ اے ہمارے لیڈر، تم اب ہمارے ساتھ ہو، پر تم پر پھول نچھاور کریں گے، لیکن تمہاری خوشبو تو ان پھولوں سے بھی زیادہ ہے۔ کچھ عرصے بعد پولیس نے میلان کے جنوب میں ایک عیسائی عبادت گاہ سے موسولینی کی باقیات برآمد کر لی۔ ان باقیات کو بعد میں موسولینی کی بیوہ ڈونا ریچل کے حوالے کیا گیا۔ یہ باقیات پھر موسولینی کے خاندانی قبرستان میں دفن کر دی گئی۔ اس طرح اٹلی کا یہ فاشسٹ ڈکٹیٹر موسولینی اپنے انجام کو پہنچا۔